बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसे नबी जिनको अल्लाह ताला ने 100 साल तक मौत की नींद सुलाया। 100 साल बाद जब वो मौत की नींद से उठे तो अल्लाह ताला की कौन से मोजज़ात देखकर आप अलैहिस्सलाम पुकार उठे। ऐसा मोजज़ा जो अहले ईमान के लिए इबरत से भरा हुआ है, जानते हैं इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दिया करें। चलते हैं स्टोरी की तरफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद और बनी इसराइल के अंबिया में से थे। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद और हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम से पहले नबी माबूस फरमाया। जब बनी इसराइल की सरकशी, नाफरमानियाँ और मुशरिकाना हरकतें हद से बढ़ चुकी थी, हर तरफ जुल्म व जबर, फसाद और लूट मार का बाजार गर्म था, अब अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों के जरिए बनी इसराइल को खबरदार फरमाया कि अपनी इन कभी हरकतों से बाज आ जाएं, वरना गुज़श्ता कौमों की तरह उन्हें भी अज़ाब इलाही का सामना करना होगा। बार बार की तंबीह के बावजूद जब उस कौम पर कोई असर ना हुआ और उनकी बदअमालियाँ रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गईं, तो अल्लाह ताला ने कौम अमालका का एक सालिम और सफाक बादशाह बख्त नसर शहर बाबल से एक बड़ी फौज के साथ आंधी और तूफान की तरह रास्ते की तमाम हुकूमतों को पामाल करता हुआ फलस्तीन की तरफ बढ़ा और अजाब की तरह उस कौम पर नाजिल हुआ और थोड़े ही अरसे में उसकी ईंट से ईंट बचा दी। तौरात के मुताबिक 40,000 से ज़ायद उलमा कत्ल कर दिए गए, यहाँ तक कि वहाँ तौरात का एक भी आलिम जिंदा न बचा। बख्त नसर ने बनी इसराइल के 80,000 अफराद को कैदी बनाया और उन्हें भेड़ बकरियों की तरह हाँक कर शहर बाबर ले गया, जिनमें हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी शामिल थे, जो उस वक़्त 9 उम्र थे। बख्त नसर के हुक्म पर उसकी खूनख्वार फौज ने बैतुल मक़दस में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तमाम बाकियात को तबाह बर्बाद कर दिया। अजीम व शान महल्लात खंडरात में तब्दील कर दिए। हैकले सुलेमानी में मौजूद वसी और अरीज कुतुबखाना जलाकर राख कर दिया, जिसमें तौरात के असल नुस्खे भी थे। ताबूत सकीना भी गायब कर दिया गया। तौरात के मुताबिक अल्लाह ताला ने उस जालिम और जाबर बादशाह पर अज़ाब नाज़िल किया और उसकी शक्ल मसख कर दी। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम एक तवील अरसे तक दीगर इसराइलियों की तरह बख्त नसर की कैद में रहे और फिर अल्लाह ताला ने 40 साल की उम्र में आप अलैहिस्सलाम को नबूवत से सरफराज फरमाया। हाफिज इब्न कसीर इसहाक बिन बशर रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से तहरीर फरमाते हैं कि हज़रत उज़ैर बड़े दना और नेक इंसान थे। कैद से निकलने के बाद आप अपने शहर की तरफ निकले। रास्ते में एक वीरान इमारत में ठहर गए। सख्त गर्मी थी। आप अलैहिस्सलाम अपने गधे से उतरकर इमारत में दाखिल हुए। आपके साथ खाने के 2 टोकरे थे। एक टोकरे में अंजीर और दूसरे में अंगूर थे। आप अलैहिस्सलाम ने अपना प्याला निकाला और उसमें अंगूर निचोड़े, फिर खुश्क रोटी को उस मशरूब में डाल दिया ताकि कुछ नरम और मीठी हो जाए तो खा लें। फिर आप अलैहिस्सलाम थोड़ी देर के लिए लेट गए। नजरें इमारत की छत की तरफ उठी तो देखा कि ये इमारत काफी पुरानी और बोसीदा है और उसके रहने वाले मर चुके हैं, जिनकी बोसीदा हड्डियां बिखरी पड़ी थी। तो आप अलैहिस्सलाम की जुबान से बेसाख्ता निकला, अल्लाह कैसे उनको मौत के बाद जिंदा फरमाएगा। आप अलैहिस्सलाम को ये शक नहीं था कि अल्लाह उनको जिंदा ना फरमाएगा, बल्कि उसके तरीक़ों कफ़ियत पर ताज्जुब करते हुए फरमाया था। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनके पास भेजा, जिन्होंने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ कर ली और फिर 100 साल तक अल्लाह ताला ने उनको यूं ही मौत की नींद सुलाए रखा। इस दौरान बनी इसराइल में बहुत से वाक़यात और हादसात नूरमा हुए और बैतुल मक़दस फिर आबाद होकर पुररौनक शहर बन गया। फिर अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम में रूह फूंक दी। आप अलैहिस्सलाम जिंदा होकर बैठ गए तो फरिश्ते ने पूछा, आप यहाँ कितनी मुद्दत रहे? आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, 1 दिन या दिन का कुछ हिस्सा, चूँकि आप अलैहिस्सलाम दिन के शुरू में आराम फरमा हुए थे और उस वक्त गरूब आफताब का वक्त था। फरिश्ते ने कहा, नहीं, बल्कि आप 100 बरस तक इसी हालत में रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम अपने खाने पानी को देखिए, जो बदला तक नहीं। जब हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपने खाने की तरफ नजर डाली तो अंगूर का शीरा और खुश्क रोटी अपनी उसी हालत में थी। दोनों में कोई तगय्युर पैदा नहीं हुआ था। इसी तरह अंजीर और अंगूर भी तरोताज़ा थे। फिर आप अलैहिस्सलाम के दिल में बताई गई मुद्दत के बारे में इनकार का ख्याल पैदा हुआ तो फरिश्ते ने कहा, आप मेरी बताई हुई मुद्दत को गलत समझ रहे हैं, तो ज़रा अपनी गधे की तरफ देखिए। जब हज़रत उज़ैर ने गधे की तरफ देखा
تو حیران رہ گئے کیونکہ اس کی ہڈیاں گل سڑ کر بہت سیدھا ہو چکی تھیں۔ فرشتے نے ہڈیوں کو حکم دیا تو اللہ کے حکم سے ہڈیاں ہر طرف سے اکٹھی ہو کر ایک جگہ جمع ہوئیں اور پھر جڑ کر ڈھانچہ بن گئیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام حیران ہو کر اللہ کی قدرت کا نظارہ دیکھ رہے تھے۔ پھر اس ڈھانچے پر رگیں بنی، گوشت چڑھا، پھر ان پر کھال اور بال بھی آ گئے۔ پھر فرشتے نے اس میں پھونک ماری تو گدھا آسمان کی طرف اپنا سر اور کان اٹھائے آوازیں نکالتا کھڑا ہو گیا۔ جب حضرت عزیر علیہ السلام نے قدرت الہی کی یہ نشانیاں دیکھی اور شہر کو پہلے سے زیادہ بارونق پایا تو بول اٹھے، میں یقین کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر آپ علیہ السلام اپنے گدھے پر سوار ہو کر اپنی بستی میں تشریف لائے تو لوگوں نے آپ علیہ السلام کو نہیں پہچانا۔ آپ علیہ السلام اپنا گھر بھی بھول چکے تھے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے گھر پہنچے تو وہاں ایک نبینہ اور اپاہج بڑھیا کو بیٹھے پایا جس کی عمر تقریباً 120 سال تھی۔ جس وقت آپ علیہ السلام گھر سے نکلے تھے اس وقت وہ 20 سال کی جوان لڑکی تھی اور آپ علیہ السلام سے بہت اچھی طرح واقف تھی۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے اس بڑھیا سے پوچھا، کیا یہ عزیر کا گھر ہے؟ تو بڑھیا نے حیران ہو کر کہا، ہاں۔ پھر بڑھیا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور بولی، میں نے ایک عرصے سے کسی کے منہ سے عزیر علیہ السلام کا ذکر نہیں سنا، اب تو لوگ ان کو بھول چکے ہیں۔ اس پر حضرت عزیر علیہ السلام نے فرمایا، میں ہی عزیر ہوں۔ اللہ پاک نے مجھے 100 سال تک موت کی نیند سلا دیا تھا اور مجھے اب اٹھایا ہے۔ بڑھیا نے کہا، بے شک عزیر علیہ السلام کو ہم سے بچھڑے 100 سال ہو چکے ہیں اور کسی سے ان کے متعلق کبھی کچھ نہیں سنا، لیکن آپ علیہ السلام کیسے عزیر ہو سکتے ہیں؟ عزیر علیہ السلام تو جس مریض یا مصیبت زدہ کے لیے دعا کرتے تھے وہ فوراً ٹھیک ہو جاتا تھا، لہٰذا اگر آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے نظر لوٹا دے تو میں آپ علیہ السلام کو دیکھ کر بتاؤں گی کہ آپ عزیر ہیں یا نہیں۔ حضرت عزیر علیہ السلام نے دعا کی اور اپنی دست مبارک کو اس کی آنکھوں پر پھیرا تو اس کی نظر بحال ہو گئی۔ پھر آپ علیہ السلام نے بڑھیا کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا، اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی ٹانگیں بھی درست فرما دیں۔ بڑھیا نے آپ علیہ السلام کو دیکھا تو پکار اٹھی، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ علیہ السلام ہی عزیر ہیں۔ پھر بڑھیا آپ کو لے کر آپ کے عزیزوں کے گھر پہنچی۔ وہاں حضرت عزیر علیہ السلام کا ایک بیٹا بھی موجود تھا جس کی عمر 118 سال تھی، جبکہ ان کے پوتے بھی قبیلے کے بڑے بزرگ اور سردار تھے۔ بڑھیا نے ان سب کو آواز دی اور بولی، یہ عزیر ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو 100 سال تک موت کی نیند سلا دیا تھا، یہ اب اللہ کے حکم سے اٹھے ہیں اور تم سب سے ملنے آئے ہیں۔ لوگوں نے پہلے تو یقین نہیں کیا، لیکن جب اس نے اپنی بینائی آنے اور ہاتھ پاؤں ٹھیک ہونے کے بارے میں بتایا تو سب حیران رہ گئے۔ آپ کے بیٹے نے کہا، میرے والد کی دونوں شانوں کے درمیان ایک سیاہ نشان تھا۔ آپ علیہ السلام نے اپنے شانوں کو کھولا تو نشان موجود تھا۔ پھر بنی اسرائیل نے کہا، ہمارے اندر کوئی تورات کا حافظ نہیں تھا سوائے حضرت عزیر علیہ السلام کے۔ بخت نصر نے تورات کے سارے نسخے جلا دیے تھے، آپ علیہ السلام ہمارے لیے تورات کو لکھ کر دکھائے۔ بخت نصر کے حملے پر حضرت عزیر علیہ السلام کے والد نے تورات کے ایک اصل نسخے کو دفن کر دیا تھا اور آپ علیہ السلام کے علاوہ کسی کو اس جگہ کا علم نہیں تھا۔ چنانچہ حضرت عزیر علیہ السلام لوگوں کو لے کر اس جگہ جا پہنچے اور گڑھا کھود کر تورات نکالی جس کے اوراق بہت بسیدہ ہو چکے تھے اور لکھائی بھی تقریباً مٹ چکی تھی۔ پھر آپ علیہ السلام سب کو لے کر ایک درخت کے سائے میں تشریف فرما ہوئے۔ اتنے میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے آسمان سے 2 شعلے اترے اور آپ علیہ السلام کا سینہ مبارک میں داخل ہو گئے اور آپ علیہ السلام کو پوری تورات یاد آ گئی۔ آپ نے نئے سرے سے تورات لکھ کر بنی اسرائیل کے حوالے کر دی۔ ایک تو آپ علیہ السلام نے تورات لکھی اور دوسرے آپ علیہ السلام کے ساتھ 2 شعلوں والا معجزہ پیش آیا جس کی وجہ سے بنی اسرائیل انہیں اللہ کا بیٹا کہنے لگے، نعوذ باللہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عزیر اس آیت کی حقیقت کے مصادق بن گئے تھے اور ہم آپ کو لوگوں کے لیے نشانی بنا دیں گے، یعنی بنی اسرائیل کے لیے۔ اور یہ نشانی اس طرح تھی کہ آپ علیہ السلام جب اپنے بیٹوں اور پوتوں کے ساتھ بیٹھتے تو وہ بوڑھے لگتے اور آپ بالکل جوان، کیونکہ آپ علیہ السلام کی وفات 40 برس کی عمر میں ہوئی اور 100 سال بعد جب آپ اٹھے تو پھر بھی وہی عمر تھی۔ سبحان اللہ۔ مفسرین کے مطابق آپ علیہ السلام کی قبر اطہر دمشق میں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت دے، سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے اور آخرت میں آسانیاں پیدا کرے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر کر دیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔